सीढ़ियाँ उतरते जरजान की नज़र आयशा शाह के हाथ में पकड़े ब्रेसलेट पर पड़ी और साथ में ब्रेसलेट वाली भी उसके जहन में आ गई। जितनी मासूम वो दिखती थी उतनी ही तेज तरार थी। जरजान ने सर को झटका और सोफे पर बैठ गया। वो बहुत कम ही घर में टिकता था। आयशा शाह को हमेशा उससे यही शिकायत रही थी, मगर ये शिकायत कभी लबों पर नहीं आई, शायद इसलिए कि जरजान पर आयशा शाह से ज़्यादा नीलम का हक था। काना लगाऊं बेटा। आयशा शाह ने ब्रेसलेट टेबल पर रख दिया। पता नहीं क्यों आज आयशा शाह को उम्मीद थी कि वो ना नहीं करेगा। वो ममता भरी आस लगाए उसे देख रही थी। जरजान ने इस बात में सर हिलाया और टेबल से ब्रेसलेट उठा लिया। आयशा शाह की रग रग में खुशी दौड़ गई। उसने बेसाख्ता अल्लाह का शुक्र अदा किया। ये ब्रेसलेट जरनिश का है। आयशा शाह जरनिश से 2-3 दफ़ा मिल चुकी थी। जी, जरजान ने साफ झूठ बोला। क्यों? उसे खुद भी नहीं मालूम था। अच्छा, बहुत प्यारा है। आयशा शाह को ब्रेसलेट काफ़ी पसंद आया। आयशा, खाना लगाओ जल्दी, लंच के बाद मुझे ज़रूरी मीटिंग के लिए जाना है। जियाद शाह ने अंदर आते हुए कहा। जी, अभी लगाती हूँ। आयशा शाह को खुशी हुई। आज कितने दिनों बाद पूरी फैमिली एक साथ लंच करेगी। अरे शहजादे साहब, आज आप इस वक्त घर पर नजर आ रहे हैं, खैरियत? जियाद शाह ने अपना मखसूस जुमला अदा किया जो अक्सर जरजान को सुनाते रहते थे। मेरे बाप को भी चैन नहीं है। घर ना नजर आऊँ तब भी उनको प्रॉब्लम होती है, और नजर आ जाऊँ तो अपने मुंह से फूल जाड़े बगैर नहीं रह सकते। जरजान मुंह में बड़बड़ाया। बरखुरदार, तुम्हारा बाप अभी भी तुम्हारे सामने बैठा है। जियाद शाह ने नजरें लैपटॉप पर जमाए कहा, क्योंकि उन्होंने जरजान की बड़बड़ाहट सुन ली थी इससे पहले कि वो नजरें उठाकर उसके हाथ में ब्रेसलेट देखते। जरजान ने नामहसूस अंदाज में ब्रेसलेट अपनी पॉकेट में छुपाया। अगर जियाद शाह की नज़र पड़ जाती तो उनके मुंह से दोबारा फूल जड़ने लगते। क्या तुमने ऐसा किया? फरहत बेगम ने खपकी से अबगीने को देखा। अम्मी, उसने सब लोगों के सामने सबा की इतनी इंसल्ट की, मुझसे रहा नहीं गया, इसलिए मैंने भी उसे थप्पड़ मारकर हिसाब बराबर कर लिया। फरहत ने उसका जुमला मुकम्मल किया। अबगीने ने शर्मिंदगी से गर्दन झुका ली। मैंने तुम्हें ये सब तो नहीं दिखाया अभी, फरहत बेगम ने तासुब से कहा। आई एम रियली सॉरी अम्मी। अबगीने वाकई में बहुत शर्मिंदा थी। सॉरी मुझे नहीं, उस लड़की से कहना चाहिए। भले उस लड़की ने सबा को जो कुछ कहा, तुम्हें उसका जवाब सब्र तहम्मुल से देना चाहिए था, ताकि उस लड़की को अपने किए पर शर्मिंदगी हो। मगर तुमने उस लड़की के साथ किया, फिर उसमें और तुम में कोई फ़र्क नहीं। मैं नहीं चाहती कोई भी मेरी परवरिश पर उंगली उठाए। आइंदा तुम ऐसा कोई काम नहीं करोगी जिससे मुझे अपनी परवरिश पर तासुब हो। अम्मी, मैं आइंदा ऐसा कोई काम नहीं करूँगी, प्रॉमिस। और उस लड़की से माफ़ी भी मांग लूँगी। अबगीने ने सर उनकी गोद में घुसाया। अभी जिस तरह इंसान दोस्त खुद बनाता है, उसी तरह अपने किसी अमल से वो दुश्मन का भी खुद इंतखाब करता है, और वो दुश्मन इंसान के लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। वो दुश्मन सही मौके की ताक में होता है, और जब ये मौका उसे मिलता है तो वो अचानक वार करता है। ये वार इंसान को बहुत जख्मी कर देता है। फिर भी अगर इस दुश्मन को तस्कीन ना मिले तो वो जख्मों पर आई करंट को कर्ज देता है, और इंसान इस दर्द से कराह उठता है। फरहत बेगम उसके बालों में हाथ फेर कर समझाने लगी। अम्मी, अबगीने ने गोद में मुंह दिए फरहत को पुकारा। जी अम्मी की जान। फरहत बेगम ने प्यार से उसका चेहरा सीधा किया। आपने इतनी मुश्किल बातें कहाँ से सीखी है? वक्त और हालात बहुत बड़े उस्ताद हैं, वो इंसान को बहुत कुछ सिखा देते हैं। फरहत बेगम ने उसकी पेशानी से बाल हटाए। मतलब मुझे इतनी मुश्किल बातें सीखने के लिए वक्त और हालात का सामना करना पड़ेगा? अबगीने ने दिमाग पर जोर देकर कहा। अभी 1000 दफ़ा कहा है कि सोच समझ कर बात किया करो। फरहत बेगम अंदर तक दहल गई। अल्लाह ना करे उसकी बेटी पर ऐसा वक्त आए। बेसाख्ता ही उन्होंने अपनी बेटी के अच्छे नसीब की दुआ मांगी। ओ नो, मतलब मैंने फिर कुछ गलत बोल दिया। अबगीने खुद को डपटने लगी। अब तो अपना मुंह ठीक कर जरनिश। सबूही ने बेजार बैठी जरनिश से कहा, काश मुझे एक बार वो लड़की मिल जाए, उसकी ऐसी हालत करूंगी कि उसकी रूह तक कांप जाएगी। जरनिश ने नबरतज़दा लहजे में कहा, जब मिले तो जो मर्जी कर लेना, मगर अभी तुम मूड सही करो। सबूही ने उसे प्यार से पिचकारा। जरनिश, गलती तुम्हारी भी थी। मेरे ख्याल में अब ये बात भूल जाओ तो बेहतर होगा। नईम बेग ने रिसानियत से कहा। तुम तो चुप ही रहो, काम की बात तो तुम्हारे मुंह से निकलती नहीं। बड़े आए मशवरा देने वाले हूँ, सबूही ने नखवत से कहा। शोहर की कदर तो उसने कभी नहीं की। नईम बेग की तो बोलती बंद हो गई। बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। दूर से ही उसे हैदर की आवाज़ सुनाई दी। ब्लैक गागल्स उतार कर उसने हैदर को देखा। पोली निफाम में मलबूस हैदर मुस्कुराता उसे गलने मिलने के लिए आ रहा था। कमीने इंसान, कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। जरजान ने उसे जोर से बेंचा। हैदर का राख कर रह गया। मेरी जान, महबूब के इंतजार में अलग ही मज़ा होता है, हैदर ने आंख दबा कर कहा। और अगर महबूब तुम जैसा हो तो मज़ा भी सज़ा बन जाता है। वो दोनों कार में बैठ चुके थे और जरजान उसे शावेला लेकर जा रहा था, जहाँ जियाद शाह को हैदर से पता नहीं कौन सा इम्पोर्टेंट काम था। पर मुझे तुम दोनों की फिक्र खाई जाती है, कलीजा मोकू आ जाता है जब सोचती हूँ तुम दोनों अकेली यहाँ रहती हो।
زبیر کے جانے کے بعد تو ہم نے بھی خبر نہ لی، پتہ نہیں کیسے تم نے اتنے سال تنے تنہا آبی کے ساتھ خود کو بھی سنبھالا ہوگا۔ آئے مجھے تو اب خود سے نفرت ہونے لگی۔ مصنوعی آنسو نکال کر مہرین نے دکھی لہجے میں کہا، کوئی بات نہیں بابی، آپ کو شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ ہمیں 70 ماؤں سے بھی زیادہ چاہتا ہے اور ہماری حفاظت بھی خود کرتا ہے، آپ زیادہ پریشان نہ ہو۔ مہرین کا اتنا پریشان ہونا فرحت کو خوشکن سے زیادہ عجیب لگنے لگا۔ فرحت میں چاہتی ہوں تم دونوں بھی ہمارے ساتھ رہو، آخر کب تک تم اکیلے ابگینے کی حفاظت کرتی رہو گی؟ اب یہ ذمہ داری اس کا ماموں اور شایان خود اٹھائیں گے، آخر کو وہ مجھے سمرا جتنی عزیز ہے۔ مہرین تو لگتا تھا آج منہ بھر کر شہد کا کر بیٹھی ہے۔ جانتی ہوں بابی، ابگینے آپ کو بھی بہت پیاری ہے، لیکن یہ گھر چھوڑنا بھی ممکن نہیں۔ صحیح کہا، اپنے گھر کو چھوڑنا آسان نہیں ہوتا، میں سمجھ سکتی ہوں۔ اچھا بابی، میں آپ کو بعد میں فون کروں گی، گھر کے کام ختم کر لوں، فرحت بیگم نے کہا اور اللہ حافظ کہہ کر فون رکھ دیا اور پھر کاموں میں مصروف ہو گئی، مگر انہیں پتہ نہیں چل رہا تھا کہ ان کے دل میں کون سا خوف کنڈلے مارے بیٹھا ہے۔ خاموشی ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ اندھیری رات میں وہ چھوٹا بچہ بے تحاشا روتے ہوئے اپنے والدین کو پکار رہا تھا، مگر ہر طرف ویرانی تھی، کوئی ذی نفس اس سنسان جگہ پر دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اتنی ویران جگہ پر اور 11 سالہ بچہ بار بار اپنے گالوں پر بہتے آنسو صاف کرتا اور اپنے والدین کو پکارتا، مگر ہر طرف خاموشی اور ویرانے کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ وہ ایک چھوٹے سے کمرے میں قید تھا جسے شاید سالوں سے صاف نہیں کیا گیا تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر بچے نے رونا بند کر دیا۔ اندر داخل ہونے والے شخص کو دیکھ کر اس کے معصوم چہرے پر خوف پھیل گیا۔ وہ شخص بہت ہی بے دردی سے گھسیٹ کر اسے کہیں لے جا رہا تھا۔ بے تحاشا روتے ہوئے بچے نے خود کو چھڑانے کی کوشش کی، مگر ناکام رہا اور بدلے میں اس شخص نے اسے بیٹ سے پیٹنا شروع کر دیا۔ ننھے بچے کی کرب زدہ چیخوں سے در و دیوار تک دہل گئے تھے۔ کیا دیکھ رہی ہو ابھی؟ فرحت بیگم نے اس کے کندھوں پر شال ڈالتے ہوئے کہا۔ نائٹ ڈریس پر سویٹر پہنے وہ مجسمہ بنی کڑی تھی۔ سردیوں کی آمد تھی، ہلکی ہلکی ٹھنڈک کی وجہ سے فرحت بیگم نے اسے شال بھی لپیٹ دی۔ اپنے لیے اپنی ماں کو اتنا فکرمند ہوتا دیکھ کر ابگی نے مسکرا دی۔ امی رات کتنی حسین ہے نا؟ رات کا آنگن چاندی کا لبادہ اوڑے اپنے حسن کی دل پری بھی چول رہا تھا۔ ابگینے نے رات کے سحر زدہ ماحول میں کو کر کہا، ہاں رات بہت حسین ہے، اب اندر آؤ، ٹھنڈ لگ جائے گی۔ اور تم نے ابھی تک تہجد نہیں پڑھی؟ فرحت بیگم نے سوالیہ نظر ابگینے پر مرکوز کی۔ ہاں وہ ٹھنڈ بہت تھی نا، اور پھر پانی بھی بہت ٹھنڈا تھا، اس لیے۔ اس نے بات مکمل کرنے سے پہلے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ باہر تمہیں ٹھنڈ نہیں لگ رہی تھی، اور ابھی تم نے کیا کہا تھا؟ ابھی کی رات بہت حسین ہے، یہی کہا تھا نا؟ ابھی تو وہ نماز کا پوچھ رہی تھی، اور پھر رات کا کیوں پوچھنے لگی؟ ابگینے نے الجھ کر فرحت بیگم کی بات پر اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں بھی صرف ایک رات نہیں، بلکہ انسان کی ہر رات حسین ہوتی ہے۔ رات کو خوبصورت یا بدصورت انسان خود اپنے مال سے بناتا ہے۔ کچھ انسان رات کی تاریکی میں گناہوں کی دلدل میں لتڑے ہوئے ہوتے ہیں، صرف چند لمحوں کی لذت کے لیے وہ اپنی حسین راتوں کو بدصورت اور بدبودار بنا رہے ہوتے ہیں۔ اس کے برعکس کچھ لوگ تاریک راتوں کو اپنے اعمال سے روشن کر رہے ہوتے ہیں۔ اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے وہ اپنے اشکوں سے گناہوں کو دھو کر اپنی رات کو خوبصورت اور خوشبودار بنا رہے ہوتے ہیں۔ راتوں میں اپنے رب سے ہم کلام ہو کر وہ نیک لوگ ارد گرد سے بے نیاز ہو جاتے ہیں۔ ان کی ہر رات حسین سے حسین تر ہوتی چلی جاتی ہے۔ اب یہ تم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تم اپنی رات کو کتنا حسین اور روشن بناتی ہو۔ فرحت بیگم نے بات مکمل کر کے سوالیہ نظروں سے دوبارہ ابگینے کو دیکھا۔ میں بھی اپنی ہر رات کو حسین بناؤں گی، ابگینے نے شرمندگی سے جھکا سر اٹھا کر عزم سے کہا۔ اس کے دل اور دماغ کو ابھی تک فرحت بیگم کی باتوں نے جکڑا ہوا تھا۔ مجھے فخر ہوگا جب تمہاری عبادتوں میں یہ ٹھنڈ جیسی جھوٹی موٹی چیزیں کوئی خلل پیدا نہیں کریں گی۔ اندر چلو۔ ابگینے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر فرحت بیگم کے پیچھے روم میں داخل ہوئی۔ امی، اپنے رب سے ہم کلام ہونے کا آسان طریقہ کون سا؟ ابگینے نے بچوں جیسے اشتیاق سے پوچھا۔ تہجد، یہ عرش اور فرش والے کے درمیان مکالمہ ہے، یہ نصیب والوں کی معراج ہے۔ یعنی تہجد زمین پر رہنے والے اس کے بندے اور عرش پہ موجود اس بندے کے رب کے درمیان ہم کلامی کا بہترین اور سب سے آسان طریقہ ہے، اور جنہیں یہ راہ مل جائے وہی نصیب والے ہیں۔ سب سے افضل ہماری راتوں میں پڑھی گئی تہجد کی نماز ہے، جو ہماری تاریک راتوں کو روشن بناتی ہے۔ فرحت بیگم نے پرتی جذبات سے مغلوب ہو کر کہا۔ ابگینے ہر ایک لفظ اپنے دل میں مقید کر چکی تھی۔ ابگینے نے ٹھنڈے پانی سے وضو کیا اور تہجد کی نیت باندھ لی۔ فرحت بیگم جو اسے سمجھانا چاہتی تھی، ابگینے نہ صرف سمجھ گئی تھی بلکہ اس پر عمل بھی کر دیا تھا۔ نیک اور صالح اولاد بھی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ فرحت بیگم کو ابگینے کی والدہ ہونے پر فخر محسوس ہوا۔ ابگینے نماز تہجد پڑھنے میں مصروف تھی۔ فرحت بیگم نے اپنی جائے نماز ابگینے کی جائے نماز کے ساتھ بچھائی اور شکرانے کے نفل ادا کرنے لگی۔ دونوں نفوس اپنے اصل منتو کے عشق میں سجدہ ریز تھے، اور کچھ لوگ ان راتوں کو غفلت میں گزارتے ہیں۔ جتنا شور اس کلب میں تھا اتنی ہی ویرانی اس کے اندر پھیلی تھی۔
اس ویرانی وحشت اور اذیت نے اس کے مندمل زخموں کو پھر سے کرچ کر نئے سرے سے درد میں مبتلا کر دیا تھا۔ ان مندمل زخموں سے ایک دفعہ پھر خون رسنے لگا تھا اور درد سے وہ کراہ رہ گیا۔ یہی درد اس کی بے چینی کا سبب بنتا تھا۔ اس کے ارد گرد بہت سے لوگ اس شور میں انجوائے کر رہے تھے، مگر وہ یہاں انجوائے کرنے نہیں آیا تھا۔ اپنے اندر پیدا ہوتی ویرانی کو ختم کرنے کے لیے یہاں کا رخ کیا تھا۔ اس نے ایک نظر اپنے ہاتھ پر ڈالی۔ ابھی بھی کانچ کے ٹکڑے اس کے ہاتھ میں چبھے ہوئے تھے اور ہاتھ سے نکلتا خون آہستہ آہستہ ٹیبل پر جم رہا تھا۔ دفن ہے مجھ میں میری کتنی رونقیں مت پوچھ، اجڑ اجڑ کے جو بستا رہا وہ شہر ہوں میں۔ زیاد شاہ کانچ ٹوٹنے کی آواز سن کر اسٹڈی روم سے باہر نکل آئے تھے۔ پورچ سے انہوں نے زرجان کی بائک کی آواز سنی۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر زرجان کے روم میں داخل ہوئے۔ انہوں نے پورے کمرے میں نظریں دوڑائی۔ کمرے کی حالت نارمل تھی۔ وہ مڑ کر جانے لگے۔ جب سائڈ پر لگے شیشے پر نظر پڑی، دیوار پر لگا شیشہ ٹوٹا ہوا تھا اور اس کی کرچیاں زمین پر بکھری ہوئی تھی۔ شیشے پر لگا خون صاف ظاہر کر رہا تھا کہ زرجان اپنا ہاتھ زخمی کر چکا ہے۔